بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اپنی ماں کی قبر پر فاتحہ پڑھنے جاتا تو اکثر اندر سے چیخنے کی آوازیں آتی۔ میری ماں بہت نیک اور تہجد گزار تھی۔ میں نے امام مسجد کو بتایا تو انہوں نے کہا، قبر میں کھدائی کرو، سچ معلوم ہو جائے گا۔ مجھ غریب کے پاس گھر کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔ سوچا اماں کی قبر کھود کر دیکھتا ہوں کہ کیا معاملہ ہے۔ گاؤں والوں سے چھپ کر آدھی رات کو قبر کھودی تو سردیوں کی راتیں تھیں اور سردیوں میں جلد ہی بازار بند ہو جاتے تھے۔ گاؤں کا چھوٹا سا بازار بند ہونے میں 9 بج گئے تھے۔ میرا مالک مجھے کہہ کر گیا تھا کہ دکان بند کر کے چابیاں اپنے ساتھ لے جانا اور صبح سویرے دکان تم نے کہیں کھولنی ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میرا دل صبح سے بے چین تھا کیونکہ رات کو جو واقعہ میرے ساتھ پیش آیا تھا اس نے میرا سکھ چین چھین کے رکھ دیا تھا۔ 3 دن پہلے ہی میری والدہ کا انتقال ہوا تھا اور ان 3 دنوں میں ایسا گھن چکر بن گیا تھا کہ تدفین کے بعد مجھے دوبارہ اپنی والدہ کی قبر پر جانے کا اتفاق بھی نہیں ہوا۔ لیکن جو کچھ رات کو میرے ساتھ ہوا، میں سوچ چکا تھا کہ کل گھر جانے سے پہلے اپنی والدہ کی قبر پر فاتحہ پڑھنے ضرور جاؤں گا۔ سردی کی شدت بہت زیادہ بڑھ گئی تھی کیونکہ جنوری کے شروع کے دن تھے اور ہمارے گاؤں میں ٹھنڈ شہر کے مقابلے میں زیادہ پڑتی تھی۔ میں نے سویٹر پہن رکھا تھا، اوپر سے اپنی براؤن کلر کی موٹی شال اوڑھ رکھی تھی، لیکن پھر بھی موٹر سائیکل چلاتے ہوئے مجھے بہت سردی لگ رہی تھی۔ جیسے ہی میں نے موٹر سائیکل قبرستان والی گلی کے پاس کھڑی کی اور گلی کی طرف دیکھا تو پوری گلی میں سناٹا تھا۔ عجیب بات یہ تھی کہ ایک تو قبرستان کی گلی کافی تنگ اور چھوٹی تھی اور دوسری بات یہ کہ اکثر دن کے وقت بھی اس گلی میں سناٹا ہی رہتا تھا۔ یہاں لوگوں کی آمد و رفت بہت کم ہوتی تھی۔ دوسری جانب کھیت کھلیان تھے اور اس وقت ہر طرف تیز ہوائیں چل رہی تھی۔ ہوا میرے پورے وجود کو کپکپانے کے لیے کافی تھی۔ میں تیز قدم اٹھا کر قبرستان کے دروازے تک پہنچا۔ جب میں نے ایک نظر پورے قبرستان پر دوڑائی تو مجھے کچھ خوف سا محسوس ہوا۔ اول تو قبرستان اس وقت ویسے بھی سنسان رہتا ہے، دوسرا کورگن بھی سردیوں میں اپنے گھر چلا جاتا تھا، زیادہ تر اسی وقت آتا تھا جب کسی نے رات کو تدفین کرنی ہوتی تھی، ورنہ لوگ زیادہ تر دن کے وقت ہی تدفین کرتے تھے، رات گزار لیتے تھے۔ اسی وقت پورے قبرستان میں ہو کا عالم تھا، یہاں تک کہ میرے چلنے کی آواز بھی مجھے صاف سنائی دے رہی تھی دور دور تک۔ جب کوئی کتا بھونکتا تو میرے دل خوف سے ہلکورے مارنے لگتا۔ میں قدم بڑھاتا اپنی ماں کی قبر کو ڈھونڈتا رہا تھا۔ ابھی تو میری ماں کی قبر کی تختی تک نہیں لگی تھی اور دوسرا مجھے کچھ بھولنے کی بیماری بھی تھی۔ مجھے بہت جلدی کچھ بھی یاد نہیں ہوتا تھا، یہاں تک کہ راستے بھی جلد ہی بھول جاتے تھے۔ کئی بار ایک ہی راستے سے جب گزرتا تب جا کے پتہ چلتا کہ اس جانب جانے والا راستہ کون سا ہے۔ میں ادھر ادھر تختیاں پڑھ رہا تھا کیونکہ جب اپنی والدہ کی تدفین کی تھی تو برابر والی قبر کی تختی کا نام یاد کر لیا تھا۔ کچھ ہی دور جا کے مجھے اپنی والدہ کی قبر نظر آ گئی۔ میرا دل پھر سے مغموم ہونے لگا۔ میں اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھا اور میری والدہ کو مجھ سے بہت محبت تھی اور میں بھی اپنی امی سے بہت محبت کرتا تھا۔ میرے والد کے انتقال کو 5 سال گزر گئے تھے اور میری والدہ بہت ہی نیکوکار تھی، تہجد گزار تھی۔ میں نے آج تک اپنی والدہ کو کبھی بھی نماز قضا کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، ہمیشہ یہی دیکھتا آیا کہ جیسے ہی اذان کی آواز سنتی سارے کام چھوڑ کر پہلے نماز پڑھتی اور پھر ہی دوسرے کام کو ہاتھ لگاتی، یہاں تک کہ ان کے پاس کلام پاک پڑھنے آتے تھے۔ پورے محلے بھر میں میری والدہ کی پرہیزگاری کا چرچا تھا، سبھی ان کی اچانک ہونے والی وفات پر بے حد غمگین تھے، یہاں تک کہ میری بیوی روبینہ بھی اس کو بہت ہی یاد کرتی تھی، بہت محبت کرتی تھی۔ بہرحال میں جیسے ہی اپنی والدہ کی قبر پر کھڑا ہوا میری آنکھوں سے آنسو رواں ہونے لگے۔ قبر کی مٹی ابھی تک گیلی تھی اور 3 دن پہلے بچھائے جانے والے گلاب کی پتیاں اب سوکھ کر مرجھا گئی تھی۔ میں نے آج آنکھیں بند کی، ٹپ ٹپ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور میں نے فاتحہ پڑھنا شروع کر دی، لیکن جیسے ہی فاتحہ پڑھی اور دعائے مغفرت کرنے لگا
مجھے تبھی دبی دبی سسکیوں کی آواز سنائی دی۔ میں تو اندر تک کانپ گیا۔ میں نے جلد ہی آنکھیں کھولی، آس پاس دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ میں نے پورے قبرستان کی طرف نظر دوڑائی لیکن مجھے کوئی بھی نظر نہیں آیا۔ یہ دیکھ کر میرا دل یکبارگی سے دھڑکا تھا۔ جب آس پاس اور دائیں بائیں کوئی نہیں تھا تو سسکیوں سے رونے کی آواز کس کی آ رہی تھی، یہاں تک کہ گورکن بھی نہیں تھا۔ بہرحال میں بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا۔ جلدی سے براؤن شال اپنے اوپر لپیٹی کیونکہ خوف اور سردی سے میں کپ کپانے لگا تھا۔ تیز تیز قدم اٹھانے کی کوشش کرتا رہا تھا لیکن یوں لگ رہا تھا جیسے میرے قدم منو بھاری ہو چکے تھے کیونکہ سسکیوں کی آواز مجھے اپنی والدہ کی قبر کے آس پاس سے ہی آ رہی تھی اور وہاں کوئی نہیں تھا۔ یہ سوچ مجھے خوفزدہ کرنے کے لیے کافی تھی۔ ایک تو میں رات کے واقعے کو بھول نہیں پا رہا تھا جس نے میرا سکھ چین چھین کے رکھ لیا تھا، اور اب یہ سسکیوں کی آوازیں۔ میں خوف کے مارے جتنا تیزی سے چلنا چاہ رہا تھا میرے قدم اتنے ہی اٹھ نہیں رہے تھے۔ شاید خوف کی وجہ سے ایسا ہی ہوتا ہے۔ میں جلدی سے قبرستان سے باہر نکلا، پوری گلی عبور کی اور اپنی موٹر سائیکل سٹارٹ کی تو پہلے موٹر سائیکل سٹارٹ ہی نہیں ہو رہی تھی۔ مجھے جی بھر کے کوفت کا شکار ہونا پڑا کیونکہ میرا گھر قبرستان سے 2 میل کے فاصلے پر تھا۔ میں بے حد پریشان ہوا۔ دائیں بائیں چاروں طرف کھیت کھلیان تھے اور ایک طرف قبرستان۔ میرا دل خوف کے مارے اس وقت زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے اللہ کے سامنے دعا کی موٹر سائیکل کسی طرح سٹارٹ ہو جائے، حالانکہ میں آتے ہوئے پیٹرول ڈلوا کر آیا تھا لیکن پتہ نہیں کیوں موٹر سائیکل چلنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ ایک تو شدید سردی اور دھند، اوپر سے خوف۔ میں نے موٹر سائیکل کو گھسیٹنا شروع کر دیا، کچی سڑک پر اسے چلانا شروع کر دیا۔ دائیں بائیں کھیت کھلیان تھے، سردی بہت زیادہ لگ رہی تھی، یہاں تک کہ میرے دانت بج رہے تھے۔ بہرحال جیسے تیسے میں نے 15 منٹ کی مسافت یوں ہی طے کی، لیکن اس کے بعد جیسے ہی میں نے دوبارہ موٹر سائیکل سٹارٹ کی تو میری موٹر سائیکل سٹارٹ ہو چکی تھی۔ میں سردی کی پرواہ کیے بغیر تیز رفتاری سے بائک دوڑاتا ہوا گھر پہنچا تھا، لیکن جیسے ہی گھر پہنچا تو گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ ہمارے گاؤں میں اور ہمارے محلے میں گھروں کے دروازے زیادہ تر کھلے ہی رہتے تھے کیونکہ آس پڑوس والے رات دیر تک ایک دوسرے کے گھروں میں آنا جانا رکھتے تھے۔ ہمارے ہاں بہت ملنسار ماحول تھا، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شامل ہونا اپنا فرض سمجھتے تھے۔ پھر میری والدہ سب کے ساتھ بڑے اچھے اخلاق سے ملا کرتی تھی۔ ان کی اچانک سے ہونے والی موت پر سبھی روئے تھے۔ بہرحال جیسے ہی میں گھر کے دروازے کے اندر داخل ہوا تو سامنے چارپائی سے روبینہ کے ساتھ پڑوس کی خاتون بیٹھی تھی جو میری والدہ کی وفات پر افسوس کر رہی تھی۔ کہنے لگی، روبینہ تمہاری ساس تو جنتی عورت تھی، دیکھو اللہ نے کیسے اسے بلایا ہے، ورنہ تو بیماری میں لوگ ہڈیاں رگڑتے رہتے ہیں لیکن موت نہیں آتی۔ لیکن دیکھو چلتے پھرتے چلی گئی، کسی سے بھی اپنی خدمت نہیں کروائی۔ میری بیوی کہنے لگی، ٹھیک کہہ رہی ہو آپا، حالانکہ میں بہو ہوں لیکن آج تک مجال ہے کہ میری ساس نے کبھی میرے ساتھ کڑوی کسیلی بات کی ہو یا مجھے کسی بات کا طعنہ دیا ہو۔ مجھے کبھی ایسا نہیں لگا کہ میری ساس اور ماں میں کوئی فرق ہے۔ یہ کہتے ہوئے میری بیوی اپنے دوپٹے کے پلو سے آنسو صاف کرنے لگی۔ جیسے ہی اس کی نظر مجھ پہ پڑی تو چارپائی سے کھڑی ہو گئی اور کہنے لگی، اشفاق آج آپ دیر سے کیوں آئے ہیں؟ آپ تو جلدی آ جاتے ہیں۔ میں نے کہا، ہاں آج اماں کی قبر پر فاتحہ پڑھنے گیا تھا۔ مجھے دیکھ کر پڑوسن نے بھی اپنا دوپٹہ درست کیا اور دوپٹے سے ہی چہرہ چھپا کر اپنے گھر واپس چلی گئی۔ روبینہ کہنے لگی، آپ ہاتھ منہ اچھی طریقے سے دھو لیں، میں کھانا لگاتی ہوں۔ میں نے کہا، بچے کہاں ہیں؟ کہنے لگی، وہ سو گئے ہیں۔ میں نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، کھانا لگا دو۔ میں نے ہاتھ منہ دھویا لیکن جیسے ہی دسترخوان پر کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تو مجھے لگا جیسے میری بھوک مر چکی ہو۔ میری آنکھوں کے سامنے میری والدہ کا ہنستا مسکراتا چہرہ نظر آنے لگا۔ ایک ہفتہ پہلے وہ ہمارے ساتھ بیٹھی باتیں کر رہی تھی اور اس وقت میں نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ ایک ہفتے بعد میری اماں منو مٹی کے نیچے جا کے سو جائیں گی۔ میرا دل بہت افسردہ تھا، مجھ سے ٹھیک سے روٹی نہیں کھائی گئی۔
کبھی وہ دبی دبی سسکیاں میرے کانوں میں سنائی دینے لگتی تو کبھی رات والا واقعہ یاد آنے لگتا جس نے مجھے خوف کے مارے کانپنے پر مجبور کر دیا تھا۔ جب روبینہ نے دیکھا کہ میں نے آدھی روٹی بھی نہیں کھائی اور پیچھے ہٹ گیا تو کہنے لگی، اشفاق کیا بات ہے، آپ کھانا ٹھیک سے نہیں کھا رہے؟ میں نے کہا کہ پتہ نہیں، بھوک نہیں ہے۔ کہنے لگی، اچھا کیا دودھ گرم کر دوں؟ میں نے اس سے بھی انکار کر دیا۔ میں نے کہا مجھے نیند آ رہی ہے۔ یہ کہہ کر میں اپنے کمرے میں چلا گیا، بیڈ پر جا کر لیٹ گیا، اپنے اوپر رضائی بھی لے لی۔ میں سونا چاہتا تھا کیونکہ گزشتہ رات میں بھی ٹھیک سے سو نہیں پایا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کی اور درود شریف کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں میری آنکھوں میں نیند اترنے لگی، لیکن ابھی مجھے سوئے ہوئے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ مجھے پھر سے وہی خوفناک خواب نظر آیا جو کہ میں نے ایک دن پہلے دیکھا تھا، جس کو دیکھتے ہی میں اپنے سکھ چین نیند کھو چکا تھا، اور آج پھر سے اس خواب نے میری جان نکالی تھی۔ میں اماں اماں کہتے ہوئے ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ میری آواز سن کر میری بیوی بھی جاگ گئی۔ اس نے نائٹ بلب جلایا اور میرے ماتھے پر جب پسینہ بہتا ہوا دیکھا تو کہنے لگی، اشفاق آپ کو کیا ہوا ہے؟ اتنی سردی میں اتنا پسینہ کیوں آ رہا ہے؟ میں نے کہا پتہ نہیں مجھے کیا ہو رہا ہے، ایسا کرو پانی پلا دو۔ کہنے لگی کہ کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہے؟ آپ اماں اماں کہہ رہے تھے، کیا اماں کو خواب میں دیکھا ہے؟ جو خواب میں نے دیکھا تھا وہ میں نے اپنی بیوی کو نہیں بتایا تھا کیونکہ وہ مجھ کو نہیں بتا سکتا تھا، بلکہ کسی کو بھی نہیں بتا سکتا تھا۔ بات ہی کچھ ایسی تھی، میں کسی سے بھی ذکر نہیں کرنا چاہتا تھا اور خود بھی بے چین تھا کہ آخر مجھے یہ خواب کیوں آ رہا ہے۔ بہرحال میری بیوی نے مجھے پانی لا کر دیا۔ میں نے پانی پیا، اپنے دھڑکتے ہوئے دل کو اور پھولے ہوئے سانس کو اعتدال پر لانے کی کوشش کرنے لگا۔ پوری رات میں آج بھی بے چین ہی رہا، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اگلے روز جب دکان پر غائب دماغی سے بیٹھا تھا تو میرے مالک نے مجھے ڈانٹنا شروع کر دیا۔ کہنے لگے، تمہارا دھیان کہاں ہے؟ گاہک تم سے کپڑا مانگ رہا ہے اور تم زمین پر دیکھے جا رہے ہو، کیا تم بہرے ہو گئے ہو؟ تمہیں آواز نہیں آ رہی؟ میں بری طرح سے چونکا تھا۔ میں نے پھر گاہک کو کپڑا دکھانا شروع کر دیا، لیکن پتہ نہیں کیوں میرا کام میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ بار بار مجھے اپنی والدہ کا خیال آ رہا تھا اور پتہ نہیں کیوں اس خواب نے میرا سکھ چین چھین لیا تھا۔ اس وجہ سے میں کافی ڈسٹرب ہو چکا تھا، ذہنی الجھن کا شکار ہو گیا تھا۔ میری ماں تو بہت اچھی تھی، ایسا نہیں ہو سکتا تھا۔ میں بے یقینی کے عالم میں تھا۔ رات کو جب دکان بند کی تو یہی سوچا تھا کہ سیدھا گھر جاؤں گا، لیکن پھر سوچا کہ مجھے ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے۔ ہمارے گاؤں میں ایک کلینک تھا جہاں ایک ہی ڈاکٹر تھا اور رات 10 بجے تک بیٹھا رہتا تھا کیونکہ اس کے کلینک کے اوپر ہی گھر تھا۔ میں اس کے پاس گیا اور میں نے کہا، مجھے 2 دن سے ٹھیک سے نیند نہیں آ رہی ہے۔ وہ کہنے لگا، شاید تمہاری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے، اس لیے تم کچھ ڈپریشن میں ہو۔ وہ ڈاکٹر مجھے اچھے طریقے سے جانتا تھا کیونکہ اماں کو میں اکثر بلڈ پریشر اور شوگر چیک کرانے کے لیے اسی ڈاکٹر کے پاس لے کر آتا تھا۔ اس نے مجھے نیند کی دوائی دے دی۔ کہنے لگا، رات کو کھا کے سو جانا، سکون سے نیند آ جائے گی۔ میں اپنی موٹر سائیکل پر بیٹھ کر یہی سوچ رہا تھا کہ سیدھا گھر جاؤں گا، پھر پیٹ بھر کے کھانا کھاؤں گا اور اس کے بعد دوا کھا کر سو جاؤں گا۔ انہی سوچوں میں اپنی بائک چلاتا ہوا کب قبرستان پہنچا مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ ہوش اس وقت آئی جب میری موٹر سائیکل ایک جھٹکے سے قبرستان کے پاس جا کے رکی تھی۔ جب میں نے قبرستان کا دروازہ دیکھا تو حیران رہ گیا کیونکہ میں تو یہاں آنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی مجھے یہاں لایا ہے، اور اس سوچ نے میرے اندر پھر سے خوف پیدا کرنا شروع کر دیا تھا۔ میں نے موٹر سائیکل کھڑی کی، قبرستان کے پاس تو آ ہی چکا تھا، اس لیے سوچا کہ اپنی والدہ کی قبر پر فاتحہ پڑھوں بلکہ استغفار بھی کروں۔ میں جیسے ہی قبرستان میں اپنی والدہ کی قبر کے پاس گیا، مجھے پھر سے دبی دبی چیخوں کی آواز سنائی دینے لگی اور میرا دل بری طرح سے کانپ رہا تھا کیونکہ اس بار صاف طور پر مجھے اپنی والدہ کی قبر کے اندر سے چیخوں کی آواز آ رہی تھی۔
घुटी घुटी सी, दबी दबी सी। ये सुनकर मेरे होश उड़े थे। मुझे लगा जैसे मेरी समातें कुछ तो गलत सुन रही हैं, लेकिन ये सचमुच था। मैं बहुत ज़्यादा डर गया था। इस बार तो मैंने फातिहा भी नहीं पढ़ी और वापस भागते हुए कब्रिस्तान से बाहर निकला था। मुझ पर एक अजीब सी बदहवासी सवार हो गई थी। मैं अपनी मोटरसाइकिल पर बैठा और तेज़ रफ्तारी से घर पहुंचा। जब घर का दरवाज़ा अबूर किया तो मैं बुरी तरह से हाँफ रहा था। रुबीना कहने लगी, क्या हुआ, तबीयत तो ठीक है? मैंने कहा, कुछ नहीं। कहने लगी, अच्छा हाथ मुँह धो लें, मैं खाना गर्म कर दूँ? मैंने कहा, नहीं, मुझे भूख नहीं है, बस एक गिलास दूध दे दो। उसने मुझे दूध गर्म करके दे दिया। मैंने अपनी दवाई जेब से निकाली और गोलियां खाईं और दूध पी लिया। मैं सोना चाहता था, लेकिन अजीब बात यह थी कि दवाई खाने के बावजूद मुझे नींद नहीं आई। चंद घंटे बाद फिर वही ख्वाब, फिर वही बेचैनी। अब मैं अपनी हालत से काफ़ी तंग आ चुका था। मैं जानना चाहता था आखिर मेरे ख्वाब ऐसे क्यों आ रहा है, और मैं अपनी वालदा की कब्र में चीखों की आवाज़ क्यों सुनी। आखिर मामला क्या है? मेरी वालदा तो बेहद नेक थी। उन्होंने तो आज तक किसी का दिल नहीं दुखाया, यहाँ तक कि बहू को भी सास से शिकवे शिकायतें रहती हैं। लेकिन मेरी बीवी को मेरी वालदा के मरने का बेहद अफसोस था। मुझसे कहती थी, इशफाक, जब से अम्मा का इंतकाल हुआ है हमारा घर तो सूना सूना हो गया है। वो होती थी तो घर में कितनी रौनक लगी रहती थी। कभी आस पड़ोस से कोई आता जाता था, वो उनसे दीन की बातें करती रहती, कभी बच्चों को वाक़यात सुनाती रहती। बच्चे भी अपनी दादी को बहुत याद करते थे। सब लोग मेरी वालदा की तारीफ़ करते थे। उनकी ज़बानें नहीं थकती थी। लेकिन जो कुछ मैं देख रहा था, जो चीखों की आवाज़ें मैं सुन रहा था, मेरा दिल किसी बेआब मछली की तरह से मचल रहा था, तड़प रहा था। अगले रोज़ मैं फजर की नमाज़ पढ़ने जब मस्जिद गया तो रो रो के दुआ में यही कहा कि ऐ अल्लाह, मेरी माँ की मग़फ़िरत फरमा। आखिर मुझे ये ख्वाब क्यों आ रहा है? मेरी वालदा तो बहुत नेक औरत थी, ऐसा नहीं हो सकता। फिर मुझे ये भी खौफ आने लगा कि जो चीखें मैंने अपनी वालदा की कब्र पर जाकर सुनी, अगर ये गांव के किसी और अफराद ने सुन ली तो यकीनन मेरी माँ के बारे में बदगुमान हो जाएंगे और मेरी माँ की बरसों की कमाई हुई दीनदारी खाक में मिल जाएगी। लोग उसे बुरा भला कहेंगे और मेरी माँ की ज़िंदगी को दूसरी नज़र से देखना शुरू कर देंगे कि पता नहीं कैसी औरत थी, क्यों ऐसा हो रहा है। इसके बारे में गलत गुमान करेंगे, शक करेंगे, और मैं ये सब नहीं चाहता था। बहरहाल दूसरी बातें मेरे लिए काबिल तशवीश थी कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा था। बड़े बड़े गुनाहगार दुनिया से रुखसत होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला उनके ऐबों पर पर्दा डाल देता है। किसी की भी कब्र से चीखों की आवाज़ें नहीं आती, फिर मेरी वालदा की कब्र से क्यों आ रही हैं? मैं काफ़ी देर तक दुआया अंदाज से हाथ उठाए दुआ मांगता रहा, रोता रहा। जब दुआ से फारिग हुआ और मैंने देखा वो मस्जिद खाली हो चुकी थी। वैसे भी सर्दियों का मौसम था, लोग नमाज पढ़कर वापस अपने घरों में चले जाते थे। वहाँ पर इमाम मस्जिद बैठे कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे। मेरे दिल में आया कि मुझे इनसे बात करनी चाहिए, मुझे उनसे पूछना चाहिए, अपना मसला बताना चाहिए। दीनदार है, मुझे यकीनन कोई न कोई अच्छा ही मशवरा देंगे। मैं उठकर उनके पास आकर बैठ गया। जब उन्होंने मुझे देखा तो इशारतन पूछने लगे कि क्या है। मैंने कहा, आप कलाम पाक पढ़ लें, मैं इंतज़ार कर लेता हूँ, मुझे आपसे एक मसला पूछना है। तो उन्होंने सर इस बात में हिला दिया। कुछ देर उन्होंने कलाम पाक की तिलावत की, फिर कलाम पाक बंद करके मेरी तरफ देखने लगे। कहने लगे, हाँ कहो मियाँ, क्या कहना है? मैंने कहा, बड़ी अजीब सी बात है, मैं चाहता हूँ कि आप मेरी इस बात को राज रखें। मैंने ये चाहा था कि मेरी वालदा के बारे में कोई बदगुमान न हो। मौलाना साहब कहने लगे, बेटा जो कहना है खुल कर कहो, तुम्हारी बात राज ही रहेगी। मैंने सब कुछ उन्हें बता दिया। मैंने 3-4 दिन से क्या ख्वाब देख रहा हूँ और मैं अपनी वालदा की कब्र पर कौन सी आवाज़ें सुनी हैं। मेरी बात सुनकर मौलाना साहब हैरत से मुझे देख रहे थे, फिर नज़रें चुराकर कहने लगे, ऐसा मैंने कभी नहीं सुना। इमाम साहब काफ़ी उम्र के थे, यही कोई 70 के लगभग। कहने लगे कि अपनी सारी ज़िंदगी में मैंने आज तक ये बात नहीं सुनी। मैंने कहा, देखें, किसी से भी जिक्र मत कीजिएगा। मेरी वालदा को सब अच्छे लफ्ज़ों में याद करते हैं। अगर किसी को खबर हो गई
تو ان کی بدنامی ہو جائے گی۔ یہ کہتے ہوئے میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ کہنے لگے، اچھا ٹھیک ہے، کل میں تمہارے ساتھ قبرستان جاؤں گا۔ دن کے وقت میں انہیں قبرستان لے گیا اور چیخوں کی آواز انہوں نے بھی سنی تھی اور پھر میرے ساتھ واپس آ گئے۔ کہنے لگے کہ میں تمہیں کل بتاؤں گا کہ مسئلے کا حل کیا ہے، لیکن تم اپنی والدہ کے لیے کوئی صدقہ خیرات کر دو اور استغفار کی تسبیح شروع کر دو۔ میں نے یہ دونوں کام کر لیے تھے، لیکن مجھے چین نہیں آ رہا تھا۔ ہر وقت دل کو یہی دھڑکا لگا رہتا کہ اگر کوئی کسی اور کو دفنانے کے لیے گیا اور میری والدہ کی چیخوں کی آوازیں اس نے سن لی تو لوگ مجھ سے طرح طرح کے سوال کریں گے اور میرے پاس کسی بات کا کوئی جواب نہیں ہوگا۔ میری اماں کی زندگی میرے سامنے کھلی کتاب تھی جو بے عیب تھی۔ مجھے امام صاحب کے جواب کا بےصبری سے انتظار تھا کہ آخر اس معاملے کا حل کیا بتاتے ہیں۔ اگلے روز میں فجر کی نماز پڑھنے گیا تو امام صاحب مجھے دیکھ کر ماتھے پر بل ڈالے اپنا رخ بدل گئے تھے۔ نماز کے بعد میں وہیں بیٹھا رہا، لیکن آج امام صاحب نے کلام پاک زیادہ نہیں پڑھا تھا بلکہ اٹھ کر جانے لگے۔ میں ان کے پاس گیا۔ میں نے کہا، آپ نے مجھے حل نہیں بتایا۔ کہنے لگے، آج سردی بہت زیادہ ہے، میں گھر جانا چاہتا ہوں، میری بھی طبیعت کچھ ناساز ہے۔ میں نے کہا، امام صاحب میں بہت پریشان ہوں، آپ کو اپنا سارا مسئلہ بتا چکا ہوں، مجھے اس کا کوئی حل بتا دیں۔ میں تو صدقہ بھی دے چکا ہوں اور استغفار بھی پڑھ رہا ہوں، لیکن پھر بھی یہ کہتے ہوئے میں چپ ہو گیا۔ کہنے لگے، آج میری طبیعت کچھ بہتر نہیں ہے، میں تمہیں پھر کبھی بتاؤں گا۔ میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر تھپ تھپا کر وہ جا چکے تھے اور میں اسی الجھن میں کھڑا تھا کہ آخر ایسی بھی کیا بات ہے۔ پتہ نہیں کیوں مجھے لگ رہا تھا کہ امام صاحب نے مجھے جان بوجھ کر کچھ نہیں بتایا، حالانکہ وہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ مسئلہ کیا ہے، پھر مجھے کیوں نہیں بتا رہے تھے۔ میرا پورا دن دوبارہ سے بے چینی سے گزرا تھا۔ رات کو ٹھیک سے نیند بھی نہیں آئی۔ روبینہ الگ پریشان تھی، بار بار کہتی تھی کہ تمہیں ہوا کیا ہے، تم نہ کھانا ٹھیک سے کھاتے ہو، نہ رات کو ٹھیک سے سوتے ہو، تمہاری آنکھوں کے گرد حلقے پڑنے لگے ہیں۔ میں خود بھی وجہ نہیں جانتا تھا، لیکن ایک بہت بڑی الجھن کا شکار تھا۔ اگلے روز جب میں نماز پڑھنے کے لیے گیا تو امام صاحب نماز پڑھانے کے بعد مجھ سے بات کرنے سے کترا رہے تھے، لیکن میں پکا ارادہ کر چکا تھا کہ امام صاحب سے وجہ ضرور پوچھوں گا کہ آخر وہ کیوں مجھے اصل بات نہیں بتا رہے اور میرے مسئلے کا حل نہیں بتا رہے ہیں۔ میں نے نمازیوں کے جانے کے بعد امام صاحب کا ہاتھ پکڑ لیا اور رونے لگا۔ میں نے کہا، خدا را مجھے میرے مسئلے کا حل بتائیں، میں اپنی والدہ کی وجہ سے بے حد پریشان ہوں۔ کہنے لگے، ایسا کرو، اپنے گھر کے کچے صحن کی کھدائی کر دو اور اگر وہاں بھی کچھ نہ ملے تو اپنے پورے گھر کی کھدائی کرو، تمہیں اصل وجہ پتہ چل جائے گی۔ ہمارے امام صاحب استخارہ بھی کیا کرتے تھے اور لوگوں کو وظائف بھی بتا دیا کرتے تھے اور مسئلے مسائل کے حل بھی۔ میں ان کا جواب سن کر بہت پریشان ہوا۔ میرے پاس اپنی والدہ کے اس چھوٹے سے گھر کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا، یہاں تک کہ میں ایک کپڑے والے کی دکان پر نوکری کرتا تھا، لیکن پیسے اتنے ملتے تھے کہ گزر بسر ہو جاتا تھا۔ اگر میں اپنا پورا گھر کھدوا لیتا تو پورا گھر ٹوٹ جاتا۔ اس کو تعمیر کرانے کے لیے میرے پاس رقم موجود نہیں تھی۔ اب میں سوچ میں پڑ گیا تھا کہ کیا کروں اور کیا نہ کروں، کیسے اپنے گھر کو کھدواؤں۔ ایک طرف مجھے اپنی والدہ کی عزت بہت پیاری تھی اور دوسری طرف میں اپنا گھر بھی نہیں کھدوا سکتا تھا۔ میری بیوی بچے تو بے گھر ہو جائیں گے، اس سردی میں سر چھپانے کی جگہ بھی نہیں ملے گی۔ لیکن ان باتوں کو نظر انداز بھی نہیں کیا جا سکتا تھا کیونکہ میں پچھلے 4-5 دنوں سے سویا نہیں تھا اور بیمار رہنے لگا تھا۔ اس طرح تو میرے کام کا بھی حرج ہوتا اور میں بیوی بچوں کو بھی توجہ نہیں دے سکتا تھا۔ مسئلے کا حل تو مجھے چاہیے تھا، اس لیے ایک بار میں نے پکا ارادہ کیا اور سوچ لیا کہ اپنی ماں کی قبر کی کھدائی کروں گا، دیکھوں گا کہ وہاں کیا ہے۔ وہ رات میری کافی طویل ہو چکی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ وقت تھم گیا ہے، گزرنے کا نام نہیں لے رہا۔ نہ نیند آ رہی تھی، نہ چین آ رہا تھا اور نہ ہی صبح ہو رہی تھی۔ میری پوری رات آنکھوں میں گزری تھی اور یہ سوچتے ہوئے گزری کہ آخر میری ماں کا ایسا کون سا عمل تھا کہ اس کی قبر سے چیخنے اور رونے کی آوازیں آ رہی ہیں، حالانکہ بظاہر تو ایسا کچھ نہیں تھا۔ اندر ہی اندر میں بھی
وجہ جاننا چاہتا تھا، بے چین تھا۔ جیسے ہی اللہ اکبر کی صدا سنی تو میں بستر سے اٹھ کر وضو کر کے مسجد میں چلا گیا۔ نماز پڑھنے کے بعد میں نے سیدھا قبرستان کا رخ کیا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ سردی کی اس شدید لہر میں لوگ نماز پڑھتے ہی اپنے گھروں کو رخ کرتے ہیں اور قبرستان میں اس وقت کوئی نہیں ہوگا۔ رات کو جانا مجھے مناسب نہیں لگ رہا تھا۔ جیسے جیسے میں قبرستان کی طرف جا رہا تھا، روشنی پھیلنے لگی تھی۔ کچھ ہی دیر میں قبرستان کے پاس پہنچ گیا۔ ابھی بھی قبرستان پورے کا پورا خالی تھا، لیکن جیسے ہی میں اپنی والدہ کی قبر کے پاس گیا تو پھر سے مجھے سسکیوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے دائیں بائیں دیکھا اور بڑے محتاط انداز سے اپنی والدہ کی قبر کی کھدائی شروع کر دی۔ ابھی میں نے تھوڑی سی ہی کھدائی کی تھی کہ اندر کا منظر دیکھ کر میرا دل کانپ اٹھا تھا، میرا دماغ چکرا کر رہ گیا تھا۔ میں نے جلدی سے مٹی ڈال دی اور واپس گھر آ گیا۔ گھر آتے ہی مجھے بخار ہو چکا تھا۔ میں شدید بخار میں مبتلا تھا اور بخار میں بھی چلا رہا تھا، چیخ رہا تھا، کیونکہ جو کچھ میں نے دیکھا تھا عام انسان کی آنکھ اگر اسے دیکھ لے تو میری حالت سے بھی زیادہ بری حالت ہو جاتی۔ بہرحال میری بیوی میری حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی، جلدی سے ڈاکٹر کو بلا کر لائی اور ڈاکٹر نے مجھے انجیکشن لگایا اور میں سو گیا۔ میں 2 دن بعد اٹھا تھا۔ یہ بات میری بیوی نے بتائی تھی کہ 2 دن بعد میری آنکھ کھلی ہے۔ بخار ٹوٹ چکا تھا، لیکن اس بار خوف میں بھی جو کچھ میں نے دیکھا، میں اٹھتے ہی گھر سے باہر کی طرف بھاگا تھا۔ میری بیوی مجھے روکتی رہ گئی تھی، لیکن میں اپنے گاؤں کے اس گھر کے پاس کھڑا تھا جو کہ ایک بیوہ عورت کا گھر تھا اور اس کا دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا میں نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے کہ میری والدہ کو معاف کر دو۔ یہ سن کر اس کے ماتھے پہ تیوری چڑھی تھی، کہنے لگی یہاں سے واپس چلے جاؤ، لیکن میں رونے لگا۔ میں نے کہا میری ماں اپنی قبر میں تمہاری وجہ سے بے حد تکلیف میں ہے، خدا کے لیے میری والدہ کو معاف کر دو۔ لیکن اس عورت نے مجھے منہ پر دروازہ بند کر دیا۔ میں کافی دیر دروازہ کھٹکھٹاتا رہا، لیکن اس نے دروازہ نہیں کھولا تھا۔ میں واپس گھر آیا، کافی دیر اپنا سر پکڑے بیٹھا رہا۔ پھر میں نے اپنی بیوی سے کہا اپنا سامان باندھو اور تیار ہو جاؤ، بچوں کو بھی تیار کر دو۔ کہنے لگی ہم کہاں جا رہے ہیں؟ میں نے کہا میں یہ نہیں جانتا، لیکن فی الحال تمہیں جو کہا ہے وہ کرو۔ وہ مجھ سے پوچھتی رہ گئی، لیکن میں نے اسے کچھ نہیں بتایا۔ اس نے اپنا بیگ پیک کیا اور بچوں کا بھی۔ میں اپنی بیوی اور بچوں کو ان کے میکے چھوڑ آیا تھا اور اپنے گھر کے کاغذات لے کر اسی بیوہ کے پاس چلا گیا۔ اس کا دروازہ کھٹکھٹایا، اس نے دروازہ کھولا اور مجھے دیکھتے ہی دروازہ بند کرنے لگی۔ میں نے کہا یہ کاغذ رکھ لو، میں نے گھر خالی کر دیا ہے، وہ گھر تمہارا ہے، اسے تم اپنے پاس رکھ لو۔ مجھے بخدا پتہ ہوتا کہ میری والدہ نے دھوکے سے تمہارے گھر پر ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے تو میں کبھی بھی اپنی والدہ کو یہ سب کرنے نہیں دیتا۔ وہ رونے لگی اور کہنے لگی کہ میں نے تمہاری والدہ کو کرائے پہ گھر دیا تھا اور کئی سالوں سے وہ رہ رہی تھی۔ شروع میں کرایہ دیا کرتی تھی، لیکن پھر کرایہ دینا بھی چھوڑ دیا تھا۔ میرے بچوں کی کفالت کا واحد آسرا وہی کرایہ تھا جو تمہاری ماں دیتی تھی۔ بہت جلدی تمہاری ماں کی نیک نامی کے چرچے بڑھنے لگے اور محلے والے اسے اچھا سمجھنے لگے۔ میں جانتی تھی وہ میرے ساتھ زیادتی کر رہی ہے۔ کئی بار میں نے تمہاری ماں کے سامنے ہاتھ جوڑے کہ یا تو کرایہ دے دو یا گھر خالی کر دو، لیکن اس نے میرے کاغذات تک سنبھال رکھے تھے۔ اس نے مجھے نہ تو گھر واپس کیا، نہ ہی کاغذات، بلکہ مجھے دھکے دے کر نکال دیا۔ میرے بچوں کو بھی برا بھلا کہنے لگی۔ محلے والے پہلے ہی مجھے اچھا نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ میں ایک بیوہ عورت تھی اور جوانی میں اگر کوئی عورت بیوہ ہو جائے، کوئی مرد اس کی مدد کے لیے راشن یا اخراجات کا پوچھنے لگے تو اس پر بد کرداری کا الزام لگا دیا جاتا ہے، اور ایسا ہی مجھ پر بھی تمہاری ماں نے لگا دیا۔ اس لیے جو گاؤں کے لوگ میری مدد کرتے تھے وہ پیچھے ہٹ گئے، کیونکہ سب کو اپنی عزت پیاری تھی۔ میں بہت روتی رہی تھی۔ تمہاری ماں نے میرے گھر پر ناجائز قبضہ کر رکھا تھا اور میں تمہاری ماں کو سوائے بددعائیں دینے کے اور کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ میرے بچوں نے بہت سے ہی سسک کر زندگی گزاری ہے۔ کئی بار ہم لوگوں نے فاقے کاٹے ہیں،
میں محنت مزدوری کرتی ہوں، تبھی جا کے 2 وقت کی روٹی نصیب ہوتی ہے۔ میں نے کہا کہ اگر تمہارا دل چاہے تو میں تمہیں کرایہ دینے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ میرے پاس بھی رہائش کا کوئی آسرا نہیں ہے۔ وہ کہنے لگی کہ اگر تم مجھے ایک معقول رقم کرائے پر دو تو تم رہ سکتے ہو۔ میں نے کہا تم میری والدہ کو معاف کر دو، میں کوشش کروں گا کہ تمہیں کرایہ بھی دوں اور اس کے علاوہ بھی جو کچھ بھی مجھ سے ہو سکے گا میں کروں گا۔ وہ عورت رونے لگی، پھر کہنے لگی میں نے تمہاری ماں کو معاف کیا۔ اس کے بعد میری ماں کی قبر سے چیخوں کی آوازیں نہیں آئیں۔ میں نے خواب میں بھی یہی دیکھا تھا، ہمارے محلے کی بیوہ عورت رو رہی ہے اور میری ماں کو بد دعائیں دے رہی ہے کہ جیسے تو نے دنیا میں میری زمین کو چھین لیا، خدا کرے تمہاری قبر کی زمین تم پر تنگ ہو جائے۔ یا بعض اوقات ہم لوگ دوسروں کی جگہ پر اپنا حق سمجھ کر قبضہ کر لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں یہ معمولی سی بات ہے، ہماری نمازیں، ہمارا قرآن پاک پڑھنا اور ہمارا تہجد پڑھنا ہمیں بخشوا دے گا۔ تو ایسا نہیں ہوتا، کسی کی حق تلفی کا حساب انسان کو دینا پڑتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔